بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں ندیم شاہانوی یوٹیوب چینل۔ جی ہاں دوستو، پہلے کی طرح آج بھی ایک انٹرسٹنگ ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ جی ہاں دوستو، آج کی اس انٹرسٹنگ ویڈیو میں آج ہم بات کریں گے ارتھنگ سوئچ کے بارے میں۔ جی ہاں دوستو، اس سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ نے ہمارا چینل ندیم شاہانوی کو یوٹیوب پر سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ آپ کو ہر ایک نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل جائے۔ جی ہاں دوستو، تو چلتے ہیں، سٹارٹ کرتے ہیں کہ ارتھ سوئچ کو کس لیے یوز کرتا ہے، اور میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتاؤں گا ارتھ سوئچ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے کون کون سے ٹیسٹ ریزلٹس کی ضرورت پڑتی ہے۔ چلو چلتے ہیں، شروع کرتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، جیسے کہ آپ سامنے کی طرف دیکھ رہے ہیں ارتھ سوئچ لگا ہوا ہے۔ اس وقت ہم موجود ہیں 380 کے وی جی آئی ایس بلڈنگ کے اندر، اور ہر فیز کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں، ہر ایک فیز کے لیے الگ الگ ارتھ سوئچ کو یوز کیا گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، میں آپ کو بتاتا چلوں ارتھ سوئچ کو کس لیے یوز کیا جاتا ہے۔ اگر آپ نے کسی بھی لائن کو ڈی انرجائز کیا ہے، ڈی انرجائز کرنے کے بعد لائن کو ہر صورت میں گراؤنڈ کیا جاتا ہے تاکہ اس کے اندر اگر وولٹیج موجود ہیں تو وہ تمام کے تمام ڈکریز ہو جائیں، یعنی تمام کے تمام گراؤنڈ ہو جائیں۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں اس کا کام کیا ہوتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اس کی ڈیفینیشن کچھ اس طرح سے بنتی ہے، کسی بھی لائن پر کام کرنے سے پہلے لائن کو ڈی انرجائز کرنے کے بعد ارتھ سوئچ کو کلوز کیا جاتا ہے تاکہ لائن کے اندر موجود وولٹیج کو گراؤنڈ کیا جا سکے۔ اس کے بعد آپ لائن پر کام کر سکتے ہیں، جس میں ریپیئرنگ، مینٹیننس اور چیکنگ وغیرہ بھی کی جاتی ہے۔ جی ہاں دوستو، اب بات کرتے ہیں اب اس کے ٹیسٹ ریزلٹس کے بارے میں کہ کون کون سے اس کے ٹیسٹ ریزلٹس دیے جاتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، سب سے پہلے ارتھ سوئچ کو فزیکلی دیکھا جاتا ہے کہ کہیں سے ڈیمیج وغیرہ تو نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی نیم پلیٹ کو چیک کیا جاتا ہے جو کہ ریکوائرمنٹ کے مطابق ٹھیک ہے کہ نہیں، یعنی کہ کسٹمر کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ کی ارتھنگ سوئچ مکمل ٹھیک ہے یا نہیں۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں تمام کے تمام بولٹس یہ مکمل طور پر اچھی طرح سے ٹارک رینج کی مدد سے ٹائٹ ہونے چاہیے۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں ارتھ سوئچ کی گراؤنڈنگ اچھی طرح سے لگی ہوئی ہونی چاہیے۔ ارتھ سوئچ کی گراؤنڈنگ کو یوز کرنے کے لیے ہم 240 mm کی کیبل کو یوز کرتے ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہر ایک ارتھ سوئچ کو ایک الگ الگ کیبل کے ذریعے گراؤنڈ کیا گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں ارتھ سوئچ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے 10 kV وولٹیج دے کر اس کا انسولیشن ٹیسٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ارتھ سوئچ کا ٹائمنگ ٹیسٹ بھی کیا جاتا ہے جو کہ الیکٹرانک آسیلوگراف کی مدد سے کیا جاتا ہے۔ ارتھ سوئچ کو آپریٹ کروانے کے لیے 125 dC وولٹیج کی ضرورت ہوتی ہے۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو بتاتا چلوں ارتھ سوئچ کو کم سے کم وولٹیج یعنی 90 volt جو کہ ڈی سی پر آن آف کروا کے بھی چیک کیا جاتا ہے۔ اگر فار ایگزامپل ہمارے پاس کسی بھی صورت میں ڈی سی وولٹیج کم ہو جائیں تو کم سے کم 90 volt ڈی سی ہونے چاہیے، جو کہ 90 volt پر بھی یہ آن آف ہو سکتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں اس کے ارتھ سوئچ کی ٹائمنگ کے بارے میں کہ اس کو کتنے ٹائم کے اندر اوپن اور کلوز ہونا چاہیے۔ جی ہاں دوستو، ویسے تو یہ ریکوائرمنٹ آپ کے کسٹمر کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہے کہ اس کو کتنے ٹائم کے اندر اوپن اور کلوز ہونا چاہیے۔ جی ہاں دوستو، اب میں بات کروں گا اس وقت ارتھ سوئچ کی ٹائمنگ کے بارے میں، جو کہ ہم نے اس کو اور اس ارتھ سوئچ کو چیک کرتے وقت اس کی ٹائمنگ ایڈجسٹ کی تھی، تو میں آپ کو بتاتا چلوں اس کی ٹائمنگ کیا تھی۔ جی ہاں دوستو، ہم نے اس کو ٹیسٹ کیا تھا ڈی سی سپلائی پر 125 volt دے کر۔ جی ہاں دوستو، اس کی کلوزنگ ٹائم جو کہ 3 seconds ایڈجسٹ کی تھی، اور اوپننگ ٹائم 0.7 ایڈجسٹ کی تھی، یعنی کہ اس وقت یہ 3 seconds کے اندر کلوز ہوتا تھا اور اوپننگ یعنی کہ 0.7 seconds کے اندر اوپن ہوتا تھا۔ جی ہاں دوستو، ان سب کے بعد ارتھ سوئچ کا ہائی وولٹیج ٹیسٹ بھی کیا جاتا ہے،
जिसमें हमने इसको टेस्ट करते वक्त 10 kV वोल्टेज के साथ इंजेक्ट किया था और इसकी लीकेज करंट 0.7 mA में आई थी, जो कि कस्टमर के स्टैंडर्ड के मुताबिक काबिल कबूल है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता चलूँ इनकी इंटरलॉकिंग के बारे में। यहाँ पर डिस्कनेक्टर स्विच को और अर्थ स्विच को एक ही सिलेंड्रिकल टाइप के अंदर लगाया हुआ है। अब मैं आपको बताता चलूँ इनकी इंटरलॉकिंग के बारे में। अगर हमारे पास डिस्कनेक्टर स्विच ऑफ होगा तो अर्थ स्विच हमारे पास ओपन होगा। जैसा कि आप नीचे देख रहे हैं, हमारे पास इस वक्त अर्थ स्विच ओपन कंडीशन में है, क्योंकि इस वक्त हमारी लाइफ चल रही है, लाइन लाइफ चल रही है यहाँ दोस्तों। और ऊपर की तरफ आप देख रहे होंगे डिस्कनेक्टर इस वक्त क्लोज है। यहाँ दोस्तों मैं बताता चलूँ, अगर आप यहाँ पर लाइन को डी एनर्जाइज करेंगे तो डिस्कनेक्टर उस वक्त ओपन हो जाएगा और नीचे अर्थ स्विच है वो क्लोज हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हमने बात किया है अर्थ स्विच के बारे में कि अर्थ स्विच कहाँ पर लगा हुआ था और कैसे काम करता है। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ, मैं ऐसे ही तमाम वीडियो सब स्टेशन से रिलेटेड तमाम वीडियोज यहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड नॉलेज गेन करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ अटैच रहिएगा। जी हाँ दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको जरूर शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि वीडियो को लाइक करने से आपका कोई नुकसान नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, इससे यह होगा कि वीडियो बनाने वाले की हौसला अफजाई हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।